ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नय्यर बुखारी साहब ने। नय्यर बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। ज़ाहिर है कि हम सियासत पर भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मुझे ये बताएं कि ये जो बजट पास करने जा रही है हुकूमत और आप लोगों के बीच में जो दूरियां थी बजट्स को लेकर, ख़ास करके पीएसडीपी के मामले में, वो भी दूर हो गई हैं। लेकिन मैं इस पर एक जिक्र करना चाहूँगी कि IMF की जो डिमांड्स हैं वो बड़ी सख्त तरीन है और वो हम देख रहे हैं कि इस बजट में झलक भी रही हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जो साहबजादी हैं आसिफा भुट्टो साहिबा, उन्होंने भी आज फ्लोर पे खड़े होकर कहा है कि ये अवाम दुश्मन बजट है। इसके साथ साथ हम दीगर चीज़ों पे तो टैक्स की बात कर रहे हैं, लेकिन वो जो आम आदमी की अद्वियात पे टैक्स लगे हैं, मसलन ये कि जो एलोपैथी है वो तो हर बंदा अफोर्ड नहीं करता पाकिस्तान में, उस पर तो खाम माल पे टैक्स लगा ही है 18%। लेकिन जो होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं, यानी होम्योपैथी का जो सामान खरीदते हैं लोग, फल सब्जियाँ इन्हीं चीज़ों से बनाते हैं देसी तरीके से, उस पर भी टैक्स आयद हो गया है। तो आप नहीं समझते कि ये आवाम के लिए इंतहाई मुश्किल है? क्योंकि जिस बंदे ने इलाज कराना है हर बंदा अफोर्ड नहीं कर पा रहा। तो हमारे यहाँ पे तो आपको पता है सर, गाँव देहात में आज भी लोग जाते हैं हकीमों के पास इलाज के लिए, अद्वियात लेते हैं। ये ज्यादती नहीं कर रही गवर्नमेंट? शुक्रिया। गुजारिश है कि जो आसफा साहिबा ने जो बात की, ऑब्वियसली वो नौजवान क़यादत है, मैं समझता हूँ। अभी वो पहली दफ़ा पार्लियामान में आई हैं, लेकिन उनके पास एक पॉलिटिकल लेगेसी है और अवामी मफाद की बात ये तो उनके खून में शामिल है। मैं पीपल्स पार्टी समझती थी कि GST जो 1% बढ़ाया, पीपल्स पार्टी को तो ऑन बोर्ड पे नहीं लिया, और पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अभी ये एक प्रपोज़ल है और इसको गवर्नमेंट को रिकन्सिडर करना चाहिए कि GST आपने बढ़ा के आपने IMF की जो डिमांड्स पूरी करना चाहते हैं, उसके और तरीके भी हैं उस डिमांड्स को पूरा करने के लिए। उसके लिए वो जो टैक्स नेट है उसको आप बढ़ाते। GST जो है ये कॉमन आदमी पे ज़्यादा अफेक्ट करता है, ये इनडायरेक्ट टैक्स है, और आप डायरेक्ट टैक्सेस की जानिब गवर्नमेंट क्यों नहीं मैयज़ लेती? और उस पर पाकिस्तान में जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं, प्रोफेशनल्स हैं, वो कितने % टैक्स देते हैं? इस 25 करोड़ के पॉपुलेशन में कितनी % लोग टैक्स पेयर हैं? ये बहुत मिनिमल सा उनका तादाद है उनकी। तो इसलिए हम समझते हैं कि GST के बारे में इनको गौर करना चाहिए, उससे कॉमन आदमी इफेक्ट होता है। एक बंदा माचिस की डिब्बियाँ लेता है तो उस पर भी वो इफेक्ट होगा। बिल्कुल ऐसे ही। और पर्टिकुलरली GST पे एक और इशू है, GST की एक और इशू है कि आप यूरोप में देखें तो बहुत सारे ईटेबल्स हैं उस पर GST नहीं होता। बहुत सारे कमोडिटीज जो बच्चों की हैं उन पर जिसको वैल्यू एडेड टैक्स जिनको कहते हैं वैट, वो नहीं होता। तो ऑब्वियसली हम ये समझते हैं कि GST मतलब बच्चों के दूध पे तो नहीं होना चाहिए, इवन बच्चों के क्लोथ पे भी नहीं होना चाहिए। आप यूरोप में देखें कि बच्चों के क्लोथ में वैट कोई नहीं होता। तो इसलिए आप टैक्स नेट बढ़ाएं ना। आप देखें कितने % पाकिस्तान में डॉक्टर्स जो है सेल्फ एम्प्लॉयड है, कितने % हैं? लॉयर्स कितने % हैं? बिल्कुल। इंजीनियर्स कितने % हैं? या ट्रेडर्स कितने % हैं? तो हमें ये मुल्क और कौम, ये मुल्क हमारा है, कौम को ये गौर करना पड़ेगा। बिल्कुल एग्जैक्टली, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और ये इसलिए ज़रूरी है कि ज़ाहिर है कि हमें ये तो समझ आती है कि हम एलोपैथी जो सामान है उसका बाहर से इंपोर्ट करते हैं, लेकिन जो हकीमी अद्वियात हैं वो तो ज़ाहिर है कि होम्योपैथी की सारी अद्वियात देसी होती हैं, यहाँ से बनती हैं। तो उस पर कम से कम गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि इस तरह के टैक्सेस ना लगाएं, आम आदमी का इलाज मुश्किल ना करें। लेकिन नय्यर बुखारी साहब, मुझे बताइएगा, आप लोगों के मुतालिबात तो हुकूमत ने मान लिए हैं, पीपल्स पार्टी के जो मुतालिबात थे वो मान लिए गए हैं तरक्याती फंड्स के हवाले से। पंजाब में हिस्सा लेने के हवाले से भी कोई बातचीत हुई है? देखिए जी, उस पर पेशरफ्त है और कि डिमांड्स क्या था, ये एक मुआहदा था हमारा जब हम गवर्नमेंट में आए थे, और हम ये चाह रहे थे कि उस मुआहदे पे अमल दरामद हो। और जिसका हमें गिला था, पहला गिला था कि इन्होंने ऑन बोर्ड नहीं लिया बजट प्रपोजल्स पे, और इन्होंने एक बजट जो फ्लैश आउट किया, अल्टीमेटली पास तो उसको होना है, रिकमेंडेशंस अभी सेनेट से भी आनी है, कुछ इनपुट्स हम भी देना चाहते थे उस पर, लेकिन है कि पब्लिक फ्रेंडली बजट होना चाहिए।
کیونکہ ہم پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ہم نے عوام کے پاس جانا ہوتا ہے, اور ہمارا یہ پازیٹیو ریزلٹس ہے جو ان کے ساتھ کل بھی میٹنگ ہوئی ہے اور آج بھی میٹنگ ہوئی ہے, تو اس میں پازیٹیو ریزلٹس ہیں. اور یہ پنجاب میں وزارتوں سے متعلق, ہاں یہ پنجاب میں وزارتوں سے متعلق کون رکاوٹ ہے؟ نہیں, یہ تو ہم نے وزارتیں تو ڈیمانڈ ہی نہیں کی ہے پنجاب میں. یہ آپ کو کس نے کہہ دی کہ آپ وزارتیں ڈیمانڈ نہیں, آپ لوگ بالکل پنجاب میں اپنی ریپرزنٹیشن نہیں کریں گے کیونکہ آپ کے کچھ جو پنجاب سے کچھ نمائندے ہیں, آپ ان کو نہیں چاہیں گے کہ وہ بڑے عہدوں پہ جائیں اور عوام کی نمائندگی اس طریقے سے کریں؟ نہیں, پھر جب ہم جائیں گے, اگر گئے تو پھر وفاق میں بھی جائیں گے اور پنجاب میں بھی جائیں گے. ٹھیک ہے, لیکن یہ فیصلہ ہماری سی ای سی کرے گی کہ جنہوں نے سی ای سی میں فیصلہ کیا تھا 13 اور 14 فروری کو ہم گورنمنٹ بنانے میں تعاون کریں گے, ان کے معاون ضرور بنیں گے, لیکن کیبنٹ سلاٹ نہیں لیں گے, ہم ایگزیکٹو کا حصہ نہیں بنیں گے. تو جب بھی یہ پولیٹیکل ڈیسیژن ہوگا میری جماعت کی سی ای سی فیصلہ کرے گی. لیکن جو پنجاب کے حوالے سے بات ہے, سیم از اے کیس ان فیڈرل گورنمنٹ بھی آلسو. سے فار ایگزامپل فیڈرل کیپٹل جو ہے, یہاں کا میں رہائشی ہوں, آبویسلی ہم بھی چاہیں گے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں ہمیں شیئر ملنا چاہیے, ڈیولپمنٹ میں, کمیٹیز میں, لا آفسرز کی اپوائنٹمنٹ میں. تو جب ہم گورنمنٹ میں ہیں تو پھر ہمارے بغیر ان کی گورنمنٹ بنتی نہیں تھی, تو گورنمنٹ ہماری بنیاد پہ بنی ہے تو ہمیں تو شیئر ملنا چاہیے اس میں. اچھا, اس پہ خورم دستگیر صاحب نے بھی کہا کہ کچھ وزارتیں جو ہیں ظاہر ہے کہ نون لیگ نے بھی خالی رکھی ہیں, فل ان نہیں کی ہوئی, تاکہ اگر آپ لوگ کل کو آتے ہیں تو آپ ان کو جوائن کر سکیں. لیکن ویسے کون کون سی وزارتیں ہیں جس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی جا سکتی ہے؟ دس از اگین اے پری میچور کوشچن. کبھی ہم نے فیصلہ ہی نہیں کیا کہ ہم نے, لیکن آپ کے اتحادیوں نے تو جگہ خالی رکھی ہوئی ہے نا. جی وہ خالی وہ رکھے, بھلا ان کا کام ہے نا. جب میری سینٹرل ایگزیکٹو فیصلہ کرے گی تو پھر بھی ڈیبیٹ آن اٹ نا. لیکن ہے کہ وہ کہتے ہیں نا, میرے منہ میں جواب تو نہ ڈالیں آپ. اچھا چلے, میں آپ کے منہ میں جواب نہیں ڈالتی, میں آپ سے ایک اور سوال کر لیتی ہوں. مجھے بتائیں کہ یہ جو آپریشن عزم استحکام کا فیصلہ ہوا ہے ایپیکس کمیٹی میں, آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف اور جو اپوزیشن کی جماعت ہے دوسری JUIF وہ اس پہ اتنا زیادہ ری ایکٹیو ہو جائے گی؟ بنتا تھا ان کا. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ ان کی ری ایکٹیو ہونا یا نہیں ہونا, ایشو یہ ہے کہ جو ہمارا نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے وہ ہماری ٹاپ پرائیورٹی ہے. اور آپ دیکھیں کہ ہمارے قصہ آئے دن ہمارے نوجوان بالخصوص فوج کے اور پولیس کے جوان وہ شہادتیں قبول کر رہے ہیں, اور کب تک ہم یہ شہادتیں قبول کرتے رہیں گے؟ ہمیں بالکل اگر ہمارے سیکیورٹی کنسرنز ہیں ان ایلیمنٹس کے خلاف اگر ہم کارروائی کرنا چاہتے ہیں یا ہماری فورسز چاہتی ہیں, تو ہمیں پوری قوم کو, حیثیت قوم, اپنے آرم فورسز کو سپورٹ کرنا چاہیے. اس کا ڈیسیژن ایپیکس کمیٹی اسی لیے کانسٹیٹیوٹ کی تھی. ایپیکس کمیٹی کب بنی تھی؟ یہ ایپیکس کمیٹی کا جو کنسیپٹ تھا یہ 2014 دسمبر میں, جب آرمی پبلک اسکول پشاور کا انسیڈنٹ ہوا, جب یہ دھرنے پہ بیٹھے ہوئے تھے اور پھر ان کو دھرنا چھوڑنا پڑا. لیکن ہے کہ میری پہلی جو پرائیورٹی ہے وہ ملک کی سیکورٹی ہے. لیکن اس میں اپوزیشن کا ایک مطالبہ ہے. بیرسٹر گوہر صاحب نے, میں قطع کلامی کی معافی چاہوں گی بخار صاحب, لیکن بیرسٹر گوہر صاحب کی اگر آپ بات سنیں تو وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا چاہیے اور یہاں پر آ کے یہ ڈسکس کرنا چاہیے, جو کہ کہا بھی ہے خواجہ آصف صاحب نے کہ ہم لے کر آئیں گے اس کو, پہلے ہم کابینہ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. تو اگر یہ ڈسکشن کرتے ہیں, میں اس کو سمجھتا ہوں کہ جی میں اس کو ضروری نہیں سمجھتا ہوں. دیکھیں نا جی, اس کے لیے ایک ایپیکس کمیٹی بنی ہے اور ایپیکس کمیٹی میں تمام جماعتوں کی نمائندگی ہے. یہ اپوزیشن والے جا کے بیٹھے نا اس میں ایپیکس کمیٹی میں. میں سمجھتا ہوں کہ سیکورٹی ایشوز بڑے سینسیٹیو ایشوز ہوتے ہیں, اس کو اتنی اوپن ڈیبیٹ پارلیمنٹ میں نہیں ہونی چاہیے. ہاں ایپیکس کمیٹی بنی ہے, وہاں پہ پارلیمنٹ کے نمائندے وہاں موجود ہیں, وہاں پہ ڈسکشن کریں کہ سینسیٹیو ایشوز ہے, اور اس کو ان کو اتنا زیادہ ایکسپوز بھی نہیں ہونا چاہیے, سیکورٹی ایشوز کو ایکسپوز نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ امیچور مطالبہ ہے. ٹھیک ہے, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہاں پہ, ہاں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اپوزیشن کی طرف سے جو مطالبہ ہے کہ اسے پارلیمنٹ کے فلور پر ڈسکس کرنا چاہیے, وہ انتہائی ایک امیچور مطالبہ ہے جو ان کی طرف سے ہوا ہے. بہت شکریہ نیر بخاری صاحب, آپ نے وقت نکالا.